تریز تو ایک نمبر کا لالچی انسان نکلا، اس نے تو دور ادن کی پرواہ ہی نہیں کی، دولت کے لالچ میں آ کر دور ادن کو وہاں سے بھی نکال دیا، جبکہ اب دور ادن اپنے چچا کے پاس واپس تو چلی جائے گی، مگر اب دور ادن کا چچا دور ادن کے لیے سٹینڈ لے گا، اسے واپس کبھی بھی ان کے گھر نہیں بھیجے گا، جبکہ جب دپریز کو احساس ہوگا کہ کس طرح اس نے دور ادن کے ساتھ برا کیا، اور جب جوئی طلاق لے کر گھر آئے گی اور دور ادن کے ساتھ جو کچھ بھی وہ برا کرتی رہی اس کی سزا خود پائے گی، تب جوئی کی ماں کو بھی احساس ہوگا کہ یہ سب دور ادن کے ساتھ برا کرنے کا نتیجہ ہے، وہ خود دور ادن کو منانے کے لیے وہاں جائے گی اور دور ادن کو منا کر بہو بنا کر بڑی عزت سے واپس لے کر آئیں گے، تب سب لوگ ہی دور ادن کو وہ عزت دینا شروع کر دیں گے جس کی وہ حقدار تھی۔ آپ لوگوں کو یہ ڈرامہ کیسا لگ رہا ہے اور کون کون چاہتا ہے کہ جوئی اور سنبل کو سزا ملنی چاہیے؟ کمنٹ کر کے ہمیں لازمی بتائیے گا، اور مزید ڈرامہ پروموز کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔